السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا میزبان محمد عمار تاری حاضر خدمت ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. میٹر پیارے اسلام بھائیو, آج ہم انشاءاللہ تبارک کی فضیلت کے بارے میں سنیں گے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اللہ تبارک و تعالی نے ایک فرشتہ پیدا فرمایا ہے جس کا ایک پر مشرق میں ہے اور دوسرا پر مغرب میں ہے. جب کوئی شوق محبت کے ساتھ مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو وہ فرشتہ پانی میں غوطہ زن ہوتا ہے. جب وہ پانی سے نکلتا ہے تو ہر اس کے پروں سے جو قطرے ٹپکتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہر قطرے کے بدلے ایک فرشتے کو پیدا فرماتا ہے جو قیامت تک اس درود پاک پڑھنے والے کے لیے دعائے مغفرت کرتا رہتا ہے. تو میٹھے پیارے اسلام بھائی, درود پاک کی فضائل و برکات ہم سنتے تو رہتے ہیں, مزہ تب ہے کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام پڑھنے لگے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اللہ تبارک و تعالی نے ایک فرشتہ میری قبر منور پر مقرر فرمایا ہے. جب کوئی شخص دنیا کے کسی بھی کونے سے مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو وہ فرشتہ اس کا اور اس کے والد صاحب تک کا نام مجھے پیش کرتا ہے. کہتے ہیں فلاں شخص جس کے والد صاحب کا نام یہ ہے, اس نے آپ پر درود پاک پڑھا ہے. میٹھے پیارے اسلام بھائی, وہ شخص کتنا خوش نصیب ہوگا جس کا نام اور اس کے والد صاحب کا نام دربار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کیا جاتا ہو. میٹھے پیارے اسلام بھائیو, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار پر جو حاضر فرشتہ ہے اس کو اس قدر قوت سماعت دی گئی ہے کہ وہ دنیا کے کونے کونے سے ہر عاشق رسول کا درود و سلام سن لیتا ہے. تو وہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو تمام انبیاء کے سردار ہیں, وہ ہم گنہگاروں کے درود پاک کو کیوں نہیں سنتے ہوں گے, وہ ہمارے سلام کا کیوں کر جواب نہیں دیتے ہوں گے. انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ قیامت کے دن ہم گنہگاروں کی ضرور شفاعت کریں گے. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میٹھے پیارے اسلام بھائی, یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی تو اگلی ویڈیو تک ہمیں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.